अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है फूल खिलने अभी बाकी हैं। नंबर 5। सबकतगीन की अपनी मसरूफियात हैं। मैं सारा दिन अकेली घर में उकताहट का शिकार हो जाती हूँ। सोच रही हूँ जैसे ही इसे पक्की नौकरी मिलेगी इस दिन निकाह की तारीख लेने आ जाऊंगी। वो मुस्कुराते हुए कह रही थीं। चावल चुनती अम्मा ने अस्पात में सर हिलाया। बिल्कुल आपा, आपकी अपनी अमानत है सदफ, जब चाहें ले जाएं। दुर्रे शहवार सबके लिए चाय बनाकर ले आई थी। सदफ कब तक आती है? फुफ्फो ने चाय का कप उठाते हुए पूछा। पहले तो 4 बजे तक आ जाती थी, आजकल ज़रा देर से आती है। कह रही थी बुटीक पर काम बढ़ गया है। दादी ने चाय में रस्क डुबोते हुए बताया। शहवार, चाय ख़त्म करके किचन में आ जाओ। अम्मा ने चावलों का थाल उठाते हुए किचन की तरफ जाते हुए इसे कहा तो वो सर हिला गई। कोई एहतमाम करने की ज़रूरत नहीं है भाभी। सबकतगीन का तो आपको पता है, खाने पीने का बिल्कुल भी शौकीन नहीं है। जो भी सामने रख दो चुप करके खा लेता है। फुफ्फो के कहने पर शहवार खाली कप ट्रे में रखते बोली, कमाल है सबकतगीन भाई की, जो जीने के लिए खाते हैं। मुझे तो लगता है मेरे जैसे लोग आए ही दुनिया में खाने के लिए हैं। फुफ्फो हंस पड़ी थीं। अम्मा को मना मत करें, आपकी वजह से आज हम भी छोटी मोटी शाही दावत उड़ा लेंगे। कदरे राजदाराना अंदाज में बोलती वो किचन में चली गई। शाम ढलने को थी जब सदफ की गाड़ी बैरूनी दरवाजे पर आकर रुकी। सामने अब्बा और दादी के साथ फुफ्फो और सबकतगीन को बैठा देखकर इसने हाथ में थामे शापर दूसरे हाथ में मुंतकिल किए। अस्सलामुअलैकुम। सबकतगीन ने यूं ही सर उठाकर इसकी तरफ देखा जो फुफ्फो से मिलने के बाद में चेंज कर लूं कहती कमरे में चली गई थी। सबकतगीन ने निगाहों का जाविया बदल लिया। अम्मा ने खाने पर अच्छा खासा एहतमाम कर लिया था। चिकन पुलाव, कोफ्ते, आलू पालक का सालन, रायता, सलाद और मीठे में जर्दा। दुर्रे शहवार ने उठकर दस्तरखान लगाया। मैं खाना नहीं खाऊंगी आज। एक कोलीग ने लंच दिया तो खाना बहुत लेट खाया, अब तो बिल्कुल भी भूख नहीं है। सदफ थोड़ी देर ही इनके पास बैठकर अंदर चली गई थी। मैंने आपसे कहा था ना, आज आपकी वजह से हम भी शाही दावत उड़ाएंगे न दीदी। काशिफ ने इसे घूरा तो वो मज़े से कंधे उचकाकर मज़ीद पुलाव निकालने लगी। अम्मा ने देखा सबकतगीन पहली बार इतनी रुग़बत से खाना खा रहा था। फुफ्फो के लाख ना करने के बावजूद इनके जाते वक्त खाना डब्बों में बंद करके इनके साथ कर दिया। शहवार अंदर कमरे में आई तो सदफ बुटीक से लाए कपड़े बेड पर फैलाए इन्हें अपने आगे रखकर चेक कर रही थी। मैडम ज़रका वक्तन फ़वक्तन स्टाफ को सूट गिफ्ट करती रहती थीं। यह बात इसे सदफ ने ही बताई थी। तुम्हारा नायाब से कोई झगड़ा हुआ है? शहवार ने हेयर बैंड उतारकर कंघा उठा लिया। नहीं तो, सदफ चौंकी। फिर लहजे को सरसरी बनाते हुए पूछा, कुछ कहा है इसने तुमसे? हाँ, कह रही थी सदफ से कहना ऊंची उड़ान ज़रूर भरो, लेकिन इतना याद रखना कि उतर कर फिर ज़मीन पर ही आना होता है। में कंघा फेरते हुए इसने बज़ाहिर आम से लहजे में कहा। किन अखियों से ड्रेसिंग के आईने में उभरते अक्स को देखा, जिसका चेहरा पल भर में मुतगय्यर हुआ था। फिर दूसरे लम्हे खुद को संभाल कर लापरवाही से बोली, तुम इसकी कॉल अटेंड मत करना अब, ऐसे फजूल में बोलती रहती है। ओके। शहवार ने कंधे उचकाए। सदफ ने अलमारी से 2-3 पुराने सूट निकाले। ये तुम पहनोगी? शहवार से पूछा। नहीं, तुम जानती हो मैं उतरन नहीं पहनती। सदफ ने कंधे उचकाकर पुराने सूट बाहर निकालकर सोफे पर फेंके और इनकी जगह पर बुटीक से मिलने वाले नए सूट हैंग करके लटकाने लगी। फुफ्फो की रात फिर तबीयत ख़राब हो गई थी। सबकतगीन इन्हें बरवक्त अस्पताल ले गया। वो तन्हाई और अकेलेपन का शिकार थीं। कभी शुगर लो हो जाती तो कभी दिल घबराने लगता। डॉक्टर ने इन्हें टेंशन फ्री रहने का कहा। गम रोज़गार में उलझे सबकतगीन के इख्तियार में होता तो दिन रात माँ के सरहाने लगकर बैठा रहता,
لیکن وہ پھر بھی ماں کا پہلے سے بڑھ کر خیال رکھنے لگا تھا۔ کوچنگ سینٹر کے پروفیسر شکیل نے اسے وارننگ دی تھی کہ ان کا ادارہ مزید ایسی بے قاعدگیاں برداشت نہیں کرے گا۔ سبکتگین انہیں بتا نہیں سکا کہ اس کے حالات بھی ان کی کٹوتیوں کا بار مزید نہیں اٹھا سکتے۔ ایک ایوننگ اکیڈمی میں اسے میتھس اور کامرس پڑھانے کی آفر آئی تو اس نے کوچنگ سینٹر چھوڑ دیا۔ اس کا MS مکمل ہو چکا تھا۔ رات کو روزانہ اخبار کھول کر ملازمت کے اشتہار ڈھونڈ کر اگلی صبح اپنی CV بھیج دیتا۔ چند چھوٹے موٹے کورسز نے اس کی CV میں کئی ستاروں کا اضافہ کر دیا تھا، لیکن اس کے پاس نہ تو تگڑی سفارش تھی نہ ہی رشوت۔ ایسے میں محض اپنی قابلیت کے بل پر جاب ڈھونڈنا اس کے لیے جوئے شیر لانے کے مترادف ہو گیا۔ وہ مایوس نہیں تھا، لیکن ماں کی حالت، اس نے تفکر سے ان کا زرد چہرہ دیکھا۔ میں اب بہت بہتر ہوں سبکتگین، تم پریشان مت ہو بیٹا۔ وہ اپنی تکلیف سے زیادہ بیٹے کو اپنے لیے پریشان دیکھ کر فکر میں گھلنے لگی تھیں۔ وہ اپنے کام پر توجہ مرکوز نہیں کر پا رہا تھا۔ دن میں کئی بار فون کر کے ان کی طبیعت پوچھتا۔ اس صورت کا انہیں ایک ہی حل نظر آیا تھا۔ انہوں نے سبکتگین کے سامنے وہ حل رکھ دیا۔ مجھے آپ کے فیصلے پر اعتراض نہیں ہے اماں، آپ کی فرمائش ہے تو سر آنکھوں پر، حکم ہے تو میرا سر تسلیم خم۔ ان کی بے رنگ آنکھوں میں پانی بھرتا گیا۔ جانتے ہو سبکتگین، جب جب میں تمہیں دیکھتی ہوں تو میرا دل کہتا ہے قسمت کی لاکھ ستم ظریفیاں ایک طرف، لیکن ایک تمہیں میری جھولی میں ڈال کر قدرت نے میرے تمام دکھوں کا ایسا خوبصورت ازالہ کیا ہے کہ کوئی شکوہ میرے لبوں تک آتا ہی نہیں۔ سرخ چہرہ لیے سبکتگین نے ان کے دونوں ہاتھ چوم لیے تھے۔ وہ بیٹا تھا، اس نے ماں کا مان رکھا ہی نہیں کئی گنا بڑھا دیا تھا، لیکن یہاں وہ سوالی بن کر آئی تھیں، درخواست گزار۔ اماں نے بے ساختہ دادی کی طرف دیکھا تھا اور دادی نے اپنے بیٹے کی طرف۔ ڈاکٹر نے جو کچھ کہا سبکتگین انہیں بتا گیا تھا۔ اپنوں میں کیسی سوچ بچار، گھر کی ہی بات ہے، فکر مت کریں آپا، صدف سے پوچھ کر نکاح کی کوئی قریبی تاریخ رکھ لیں گے۔ ابتہاج کی بات پر انہوں نے طویل اطمینان بھری سانس اپنے اندر اتاری تھی۔ اماں اور دادی بھی متفق تھیں۔ صدف کی شادی، وہ بھی اتنے اچانک۔ شہوار ایکسائٹڈ ہوتی اچھل پڑی۔ کاشف، کچھ سنا تم نے؟ ہاں جی، اپنے سبکتگین بھائی کے سہرے کے پھول کھلنے والے ہیں اور صدف نے تو ان کی پوری بات سننے سے پہلے ہی انہیں بات کرنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ میں سبکتگین سے شادی نہیں کروں گی۔ گرمیاں تو کب کی رخصت ہو گئی تھیں، لیکن ابتہاج نے خود کو سر تا پیر پسینے میں بھیگتا محسوس کیا۔ میں شاہویز سے محبت کرتی ہوں اور اس سے شادی کروں گی۔ دادی نے اپنا کلیجہ تھام لیا۔ اماں نے لڑکھڑا کر سرسوں کا پھول بنی پھپھو کو دیکھا اور سبکتگین اس کی طرف تو دیکھا ہی نہیں گیا۔ سورج جیسے عین ان کے سروں پر آ کر انہیں جھلسانے لگا تھا۔ شاہویز بہت جلد اپنے گھر والوں کو لے کر آئے گا رشتے کی بات کرنے۔ ایک وہی تھی جو اس سلگتے ریگستان میں اتنے سکون سے کھڑی ٹھنڈے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ شاہویز، شہوار نے زیر لب دہرایا، لیکن وہ تو نایاب کا منگیتر تھا نا، تو یہ تبدیلی بے وجہ نہیں تھی۔ میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں، پلیز انکار مت کیجیے گا۔ اجنبی نمبر تھا، اس لیے نایاب نے کال ریسیو کر لی تھی، ورنہ جتنی نفرت اسے صدف سے ہو گئی تھی وہ اس سے متعلقہ کسی فرد کی آواز تک سننا نہیں چاہتی تھی۔ اصل معاملہ کیا تھا یہ صرف نایاب ہی بتا سکتی تھی۔ شہوار اس کے گھر پہنچ گئی۔ پلیز نایاب، آپ ہی بتائیے یہ سب کیا ہے؟ صدف کے شادی سے انکار نے ہمارے گھر پر قیامت ڈھا دی ہے۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے شاہویز کی شادی تو آپ سے ہونا تھی نا؟ نایاب تنا ہوا چہرہ لیے اس کی بات سن رہی تھی۔ سرد لہجے میں کہنے لگی، آستین میں سانپ پالنا کسے کہتے ہیں یہ مجھے تمہاری بہن نے ہی سمجھایا ہے۔ میں نے اسے آنٹی کے بوتیک میں جاب دلوائی۔
اس پر ٹرسٹ کیا، لیکن اس میں سارا قصور میری سادگی اور اندھے اعتبار کا نہیں۔ خود غرض لوگ شاید اسی طرح دوسروں کی گردنیں پھلانگ کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ میں نہیں جانتی اس نے کب اور کیسے شاہویز کو اپنے دام میں پھنسایا۔ شاہویز نے مجھ سے شادی سے انکار کر دیا۔ زرکا آنٹی کا اکلوتا بیٹا، میرا بچپن کا منگیتر، جو کل تک مجھ سے محبت کا دعوے دار تھا، آج اس کی محبت کا دھم بھر رہا ہے۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔